بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے بچوں کیا حال ہے؟ آج ہم 9th کلاس کی گرامر کے ایک حصے کی طرف آتے ہیں. ہمارا گرامر کا حصہ واحد جمع والا ہے. آج ہم واحد جمع اور اس کا ان الفاظ کا اعراب شو وہ سمجھیں گے اور اس کو اچھے طریقے سے یاد کریں گے. واحد جمع اور معنی میں اس کے اعراب کے لحاظ سے اس کو بولوں گا. ہم نے اس کو اعراب کے ساتھ لکھنا بھی ہوگا اور یاد بھی کرنا ہوگا. فے افعال کرنا, حکم حکم, احکام حکم دینا, موج امواج لہر, شغل شغل, اشغال دھندا کام مصروفیت, صاحب صاحب, اصحاب مالک, حال حال, احوال حالت, حجر حجر, احجار پتھر. واحد جمع کا دوسرا حصہ, نور نور, انوار روشنی, لطف لطف, الطاف مہربانی, ذکر ذکر, اذکار یاد کرنا, عزف اوز, اعضاء جسم کا حصہ, علم علم, آلام دکھ, شجر شجر, اشجار درخت, صوت صوت, اصوات آواز. واحد جمع کا تیسرا حصہ, اعمل عمل, اعمال کام کرنا, جنس جنس, اجناس اناج قسم, موت موت, اموات مرنا, خلق خلق, اخلاق عادت, نو نو, انواع قسم, لفظ الفاظ اور اس کا معنی لفظ ہوتا ہے. واحد جمع کا تیسرا حصہ, جاہل جاہل, جہلا انپڑھ, بخیل بخیل, بخلا کنجوس, صالح صالح, صلحا نیک, فقیر فقیر, فقراء غریب, خطيب خطيب, خطبا لیکچرار بیان دینے والا خطبہ دینے والا. آج کی عمل کی اہم بات, عبادت میں عبادات میں سے اہم عبادت دوسروں کو کھانا کھلانا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.